السلام علیکم ناظرین، وقت کے بعد ایک بار پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں پلیٹفارم، اور میرے ساتھ موجود ہیں معروف کینڈیڈیٹ حاجی تسلیم شاہ صاحب، ان کا وسیع تجربہ ہے اور ہمارا موضوع آج اور تھا، لیکن چونکہ جب یہاں پر اپنے مقام پہ پہنچے تو یہ ٹرانزٹ بس ریپڈ سروس پر کام شروع ہوا ہے اور کمبے کے لیے اتارے جا رہے ہیں، روڈ پہ جو جنگلے ہیں اس کو ہٹایا جا رہا ہے، 57 ارب کا ہے، 50 ارب کا لگ بھگ یہ منصوبہ، اور ہم آپس میں بات کر رہے تھے، ڈسکشن ہو رہی تھی کہ وقت تھوڑا ہے، کیا یہ منصوبہ جس طرح ہمارے ملکوں میں یہ کام ہوتے ہیں، یعنی کیا ہم اس میں مددگار بن سکتے ہیں، گفتگو کریں، اس کو لے لیں، اور کیا یہ اگر یہ مکمل ہوتا ہے تو یہ تو بہت بڑا ایک انقلاب ہے، عوام کے لیے بہت بڑے فائدے کی بات ہے، اگر یہ نہ مکمل ہوتا ہے اور پھر دوسری حکومت آتی ہے اور تبدیل کرتا ہے تو یہ عوام کے لیے بہت بڑا ایک شہر کا بالکل دل ہے جہاں پہ ابھی یہ کام شروع ہے، اور اگر رنگ روڈ سے آگے پھر حیات آباد تک یہاں پر کئی ہسپتال چمکنی سے حیات آباد تک کئی ہسپتال آتے ہیں اور یونیورسٹی ہے، اور تو یہ روڈ اور مواصلات کا یہ نظام، خاص کر ٹیلیفون کا جو سسٹم ہے یہ بھی متاثر ہوگا، ایجوکیشن کا، اور 5-6 مہینے تو ظاہر ہے جب ایک کام ہوتا ہے اور تو اس کے لیے عوام کو قربانی بھی دینی پڑتی ہے، تو لیکن ضرورت اس عمر کی ہے کہ اس پر اس کو کیسے جلد از جلد پایا تکمیل تک پہنچایا جا سکتا ہے، تو اس حوالے سے میں چاہوں گا کہ حاجی تسلیم شاہ صاحب کو گفتگو کریں، اور کوئی ساتھی سوال کرنا چاہے یا کوئی تو بالکل کمنٹ میں کر سکتا ہے، اور یا لائیو آنا چاہے تو وہ موبائل کو آٹو روٹیشن پہ رکھیں اور پھر یوں سیدھا پکڑ کے تو ہم یہاں سے انویٹیشن دے دیں گے، تو وہ بالکل باقاعدہ لائیو ٹاسکوں میں گفتگو ان کے ساتھ کی ہو سکتی ہے، تو حاجی تسلیم شاہ صاحب آپ حوالے سے اپنی بات کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایکشنز آر لاؤڈر دین ورڈز، ہم کہتے ہیں کہ کر کے دکھاؤ، تو اچھی بات ہے ایک انیشیٹو ہے، دیر آمد درست آمد، پھر بھی حکومت نے ریئلائز کیا ہے اور ایک میگا پروجیکٹ فار دا فسٹ ٹائم ایور ان دا ہسٹری آف دی کے پی، ہمارے صوبے کی تاریخ میں پہلی دفعہ اتنا بڑا میگا پروجیکٹ جو ہے وہ لانچ ہوا ہے، اللہ خوف کرے اور وہ اس میں برکت ڈالے، اور ہر ملک میں جو پبلک ٹرانسپورٹ کا منصوبہ ہوتا ہے وہ موسٹلی خسارے میں ہوتا ہے، لیکن اس میں عوام کی فلاح بہبود ہوتی ہے اور اس سے ان کو فائدہ پہنچتا ہے، فیسیلیٹیشن ہوتا ہے، تو بہت اچھی بات ہے کہ حکومت نے چلو 4 سال بعد شروع کیا، لیکن پھر بھی ان کو جب احساس ہوا اور خربوزہ خربوزے کو دیکھ کر رنگ پکڑتا ہے، اس لیے کہ
تین شہروں میں آلریڈی میٹرو بس شروع ہوا ہے، اسلام آباد کے لیے اور ملتان اور لاہور، اورنج ٹرین کی باتیں ہو رہی ہیں اگر لاہور میں تو، اس طرح لندن میں انڈر گراؤنڈ بلٹ ٹرین ہے، وہ تو نو ڈاؤٹ ٹو یورپ ہے، اور ادھر ترقی کی جو پیس ہے وہ پیس آف ڈیولپمنٹ بہت تیز ہے، تو اب ہم پی جی کی طرف بینگ انڈر ڈیولپنگ نیشن جا رہے ہیں نو ڈاؤٹ، پھر بھی اچھا ہے اس لیے کہ 10% بھی ڈیولپمنٹ ہو تو کچھ بن جاتی ہے۔ مجھے کس کوئی کہہ رہا تھا کہ سنگاپور جو ہے وہ 10 سال بعد ہم سے آزاد ہوا ہے، لیکن ادھر روڈ کے اوپر جو ہے ڈبل ریلوے ٹریک ہے روڈ کے اوپر، اور ہمارے لیے جو انگریزوں نے ریلوے ٹریک بنایا ہے اس کو ہم ابھی خراب بنا رہے ہیں، اس کو ڈیفنگ کر رہے ہیں، حالانکہ اس کو لنڈی کوٹل تک ہوگا تک پہنچا ہوا ہے، ادھر تک خاکوٹ تک پہنچا ہوا ہے، چار سدہ تک ہے، تو ایسی چیزوں کو جو انگریزوں نے ہمارے لیے کیا تھا اس کو کیوں ڈیفنگ کر رہے ہیں، اس کا یہ تو علاج نہیں ہے، تو پھر بھی 10% بھی ڈیفنگ ہے نا، ابھی ادھر ریل نہیں چل رہا، تو اتنے بڑے منصوبوں کو ہم نے ساتھ میں رکھ دیا ہے، تو اگر ہم نے ریئلائز کیا تو بہت اچھی بات ہے، 10% بھی ڈیولپمنٹ ہو تو ہم آگے نکل جائیں گے۔ سنگاپور اگر 10 سال بعد ہم سے ہوا ہے اور اس نے ڈبل ریلوے ٹریک بنایا روڈ کے اوپر تو ہم کیوں نہیں بنا سکتے، تو ٹھیک ہے منصوبہ بڑا منصوبہ ہے، کوئی 50 بلین کا پروجیکٹ ہے، کوئی بھی ساتھی اگر کوئی سوال کرنا چاہے بات کرنا چاہے تو وہ تو کانٹریکٹ مینجمنٹ جو اسپیشلسٹ ہے ان کا کام ہے کانٹریکٹ کو سائن کرنا، حکومت وقت جو ہے اس پہ دستخط کرتی ہے، جو ٹھیکیدار ہیں فارمز ہیں ان کے ساتھ، تو بات آگے بڑھتی ہے، تو اچھی بات ہے، اس لیے کہ ہمارا جو پاپولیشن کا ڈینسٹی ہے وہ ڈے بائی ڈے انکریز ہو رہا ہے، اور اگر ہم اس طرح سلمبرنگ کریں فار لانگ تو دس از نو وے، اف دا گورنمنٹ از سلمبرنگ فار لانگ، اگر کوئی نے خدمت کا ذمہ لیا ہے تو پھر آگے آ کر خدمت کریں، خدمت اچھی بات ہے، اگر حضرت عمر رضی اللہ عنہ رات کو سڑکوں پہ پھرتے رہے اور فرماتے رہے کہ اگر در فریاد اور دجلہ میں ہم سے ہماری حکمرانی میں کوئی کتا بھی مر گیا تو ہم سے پوچھا جائے گا، اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھے گا، تو اتنی ذمہ داری کا کام ہے حکومت کرنا خدمت کرنا، بڑی بات ہے عبادت بھی ہے، تو ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ حکومت وقت نے ہوش کے ناخن لیے ہیں اور کام شروع کیا ہے، ایک بڑا میگا پروجیکٹ کے پی کے لیے لانچ کیا ہے، اس کے بعد ہم سن رہے ہیں کہ سی پیک میں جو منصوبہ ہیں انڈسٹریل زون ہیں سرکولر ریلوے ہے، تو ایسی چیزیں پھر لا اینڈ آرڈر پہ جو سسٹم ہے ڈیجیٹل سسٹم جدید سسٹم، اسی طرح اور ایجوکیشن پہ اور یہ جو کمیونیکیشن اور ٹرانسپورٹیشن کا یہ بڑا یہ تو ہر کسی کو پیش آتا ہے، اس لیے کہ روڈ تو ہر کوئی استعمال کرتا ہے، ہر کسی کی مجبوری ہے، اگر کسی کو صاف ستھرا ٹرانسپورٹ ملے اور تھوڑے سے رقم پہ ملے اور ٹائم بھی اس کا اچھے ہو، سب لوگوں کا ٹائم، آپ دیکھیں یونیورسٹی روڈ جو ہے وہ روزانہ ادھر بلاکیج ہوتا ہے، ٹریفک جام ہوتا ہے، خیبر روڈ پہ اور جمرود روڈ پہ، خاص کر یونیورسٹی روڈ پہ جو ادھر جو سینیٹیشن کا انہوں نے اوپن کیا ہے، تو اس کو بھی پراپر مینجمنٹ کے ساتھ اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کو کرنا چاہیے تھا، اور اس پہ ڈے اینڈ نائٹ کام کرنا چاہیے تھا، تو اس طرح اگر اس منصوبے پہ ڈے اینڈ نائٹ کام ہو راؤنڈ دا کلاک تو کوئی بات نہیں ہے کہ ایکچوئل جو اس کا ٹائم ہے وہ اس میں فلفل نہ ہو، لیکن ان شاء اللہ اس کو بالکل جو ہے ٹائم پہ، آج کل تو کیلکولیشن کا زمانہ ہے، ڈیجیٹل زمانہ ہے، ہر چیز جو ہے کیلکولیشن بیسڈ ہے، امپیکٹ ایویلیویشن ہے ایویلیویشن بیسڈ ہے، میجرمنٹ جو ہے کمپیوٹر تک پہنچا ہوا ہے، تو پھر تو
اگر ہم سسٹمیٹکلی چلے تو نو ڈاؤٹ کیونکہ اس کو ہم 6 مہینے میں اس کو عثمان یوسف بھائی پوچھ رہے ہیں تو میں تو بہت خوش ہوں اسے کہ آئی مائی سیلف سفر الانگ فرام دس نو سینس سچویشن سے کہ کوئی جانا چاہے تو رنگ روڈ سے حیدرآباد تک 1 گھنٹہ اس پہ لگ جاتا ہے رش کی وجہ سے تو ابھی منٹوں کی مسافت ہو جائے گی اور لوگ جو ہے منٹوں پہ پہنچیں گے اس میں ہاسپٹل تک بھی ایکسس ہوگا یونیورسٹی تک بھی ہوگا اسٹوڈنٹ کو بھی آسانی ہوگی اور جو علاج معاہدے کے لیے کوئی ایجنسی جانا چاہتے ہیں پاسپورٹ کے لیے جانا چاہتے ہیں نادرا جانا چاہتے ہیں اور دیگر ہاسپٹل میں جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے موومنٹ جو ہے وہ آسان بن جائے گی اور لوگ بہت خوش ہوں گے کہ چلو حکومت نے تو کوئی بڑا کام کیا ہے اور کر کے دکھایا ہے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس میں خیر و برکت ڈالے اس لیے کہ عوام فلاح کے منصوبے ہیں تو جو ڈیولپ کنٹریز ہیں اس میں عوام کے فلاح کے لیے جو ویلفیئر اسٹیٹ ہے یہی اس کا ڈسکرپشن اور ڈیفینیشن ہے. اب دیکھیں پہلے زمانے میں جو ہم اسکول کالج میں گیا کرتے تھے جی ٹی ایس تھا گورنمنٹ ٹرانسپورٹ بڑا اچھا تھا اس لیے کہ لوگ تھوڑے پیسوں سے کمفرٹیبل اس زمانے میں کمفرٹیبل اس لیے تھا کہ اتنا رش اس میں نہیں بنتا لوگ پراپر سیٹوں میں بیٹھ جاتے اور طریقے سے بیٹھ جاتے اور ادب کے ساتھ. ابھی تو پبلک اس کا جو ہمارا لوکل ٹرانسپورٹ ہے ان کی تو اخلاق ہی نہیں ہے ڈرائیور کنڈکٹر تھوڑی سی بات کرے تو وہ آپ کے ساتھ بدتمیز ہے اور لیڈیز کے ساتھ کوئی تمیز نہیں ہے ان کا. تو وہ جی ٹی ایس میں بڑا تمیز تھا آگے لیڈیز کو بٹھایا جاتا ہے اور بہت کوئک سروس بھی تھا لاہور تک ڈریس مل خان تک بنو تک ہزارہ تک سوات تک اور ادھر جو آؤٹسکٹس آپ پشاور ہیں جس میں شیخ محمد ہیں باڑا شیخ خان اور ریگی اور بدھ میں اور ادھر تک وہ جی ٹی ایس سروس جاتے تو بڑا اس کا سگنیفیکنس تھا یوٹیلائزیشن تھا لیکن پتہ نہیں وہ کن بدبختوں نے اس کو ختم کیا اور اب بھی وہ لوگ پرائیویٹ لوگوں نے اسکولوں کے لیے اس کو خریدا ہے اور اب بھی وہ چل رہے ہیں اور اسی روڈوں پہ چل رہے ہیں. لوگوں نے اس کو اونے کونے داموں دیا اور اس کو اسکولوں کے لیے ٹرانسپورٹ بنائے وہی بسیں ابھی پراپر چل رہی ہیں اور اس زمانے میں یہ سوچا خراب سوچا جاتا کہ وہ ڈیفیسٹ میں ہے اور اس کو ختم کر دیا. یہ ایک نیشنل ایسٹ تھا بڑا غلط کام ہوا تھا اس وقت میں اس کو ختم کیا گیا بڑا ظلم ہوا تھا لیکن ہم میں تو سینس نہیں ہے ہمارے عوام کے بھی سوئے ہوئے ہیں اور وجہ یہ ہے کہ لٹریسی ریٹ کم ہے لوگوں کو سمجھ نہیں آتا 200 سال ہم پیچھے ہیں. اب بھی لوگ جو ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ ڈیموکریسی جو ہے ادھر ڈیریل ہو جاتی ہے ٹائم اینڈ اگین ٹائم اینڈ اگین اور 35 سال ماشاء اللہ نے لوگوں کے میچیورٹی نے سوچ نہیں ہے کہ اچھے منصوبوں کو سمجھے تو یہ تو بڑا اچھا منصوبہ ہے ان شاء اللہ ٹائم مکمل ہو جائے. ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ یہ لوگوں کے کام آ جائے اور لوگ اس سے سکون کا سام سے آج کل بڑا مسئلہ شہر میں ٹریفک جام کا ہے اور لوگ نہیں پہنچ بھائی پوچھ رہے ہیں واٹ یو تھنک دین پی سی آئی کین ون اگین فرام کے پی پیپل اور کے پی فرام سو فار گیٹ. دیکھیے یہ منصوبہ جو ہے صرف پشاور میں لنچ ہوا ہے اور کے پی بڑا صوبہ ہے 26 ڈسٹرکٹس ہے. میں پرسنلی اس بات کا بھی بہت مخالف ہوں کہ سارے فنڈ جو ہیں ایک ضلعے پہ لگ جائیں ایون ڈسٹریبیوشن آف فنڈ ہونا چاہیے. میگا پروجیکٹس کے لیے جو ہے انٹرنیشنل ڈونر جو ہے ایجنسیز اور وہ بھی لوگ ایکٹیو ہوتے ہیں جس طرح ورلڈ بینک ہے ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے اس طرح اور بھی بہت سارے ادارے ہیں این جی اوز ہیں وہ ڈونیٹ کرتے ہیں. تو پراپر یوٹیلائزیشن یہ اچھی بات ہے کہ اگر پیسہ جو ہے عوام کا پیسہ عوام پہ لگ جائیں یہ تو بڑی بہت بڑی بات ہے. اگر عوام کا پیسہ ڈرین آؤٹ ہو جائے فضول لگ جائیں کرپشن میں چلا جائیں تو یہ بری بات ہے. تو جو بھی پروجیکٹ ہے اس کو لانچ کرے تو وہ ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے کرسٹل کلیئر ہونا چاہیے کہ اس میں سب لوگوں کو کلیئر نظر آئیں کہ اس میں کوئی کرپشن کی لوپ ہولز نہیں ہیں اور سب دنیا اس کو ٹرانسپیرنٹلی دیکھیں کہ واقعی یہ ایک زبردست پروجیکٹ ہے.
پھر ایکشن آر جو میں نے کہا ایکشن آر لاؤڈر دین ورڈز تو کر کے دکھاؤ. آپ کو لوگوں نے 5 سال اعتماد کیا ہے تو کر کے دکھاؤ کس نے آپ کے ہاتھ پاؤں باندھے رکھے ہیں, تو کر کے دکھاؤ. اتنے سارے ضلعے ہیں, یہ بھی غلط بات ہے کہ کوئی وزیر آ جاتا ہے صرف ایک ضلع پہ فوکس کر جاتا ہے, ایک خاص ایریا پہ فوکس کر جاتا ہے. نو وے, یہ نو ڈاؤٹ کہ یہ میٹرو جو کیپٹل سٹیز ہیں, جو پشاور ہے کیپٹل آپ کی, کے پی ہے, اس کا اپنا سگنیفیکنس ہے, بڑا علاقہ ہے, بڑا شہر ہے کے پی کا. تو اس طرح اور شہروں میں بھی اور اور ضلعوں میں بھی ان باتوں کو سوچنا چاہیے. جو سرکولر ریلوے ابھی سی پیک کا حصہ آ رہا ہے اس کو بھی, اور انڈسٹریل زون آیا. اب دیکھیں ہم پشاور پہ اتنا رش ہوئے کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ احمد آباد میں اور جگہوں پہ اپنے لیے کوئی گھر خریدے. عام مڈل کلاس یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہ اپنے لیے ادھر گھر بنائے جائز منی سے, حلال منی سے, حلال پیسے سے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. تو اس طرح کا نئی سٹیز وہ کر کے دکھائیں, اس طرح میگا پروجیکٹ اور جگہوں پہ کر کے دکھائیں, ایجوکیشن پہ, ہیلتھ پہ, ٹرانسپورٹیشن پہ, لائن آرڈر پہ, ان سارے ایریاز کو وہ ٹچ کریں. ابھی تو 4 سال میرے خیال میں زیادہ وقت دھرنا لیا جس مخالفت برائے مخالفت, تو پازیٹیو کرٹیسزم ہونا چاہیے. تو کوئی بات نہیں ہے, پر شعور ہے عوام میں, عوام اس کو آنر کریں گے. اور یہ تو آتی جاتی چیز ہے, اگر ڈیموکریٹک پروسیس ہے تو ایک دفعہ آدمی کو چانس نہ ملے تو دوسری دفعہ مل جائے گا, تیسری دفعہ مل جائے گا. یہ کسی کا میراث نہیں ہے کہ کوئی ایک پارٹی اس پہ جمع رہے نا, سب کو چانس ملنا چاہیے. کوئی ینگر جنریشن کو جو اس کو کام کرنے کا شوق ہے, اس میں پروفیشنلزم ہے اور وہ اچھا وہ دے سکتے ہیں خدمات. یہ کسی کا میراث تو نہیں ہے, نا ایک خاندان کا میراث ہے تو وہ جمع رہے ہیں اس پہ, تو ان شاء اللہ وہ ہو جائے گا. پھر سب سے کرپشن لاہور دیکھیں. اب دیکھیں ہم ان باتوں سے ہم کو نکلنا چاہیے. خان صاحب آپ کو انویٹیشن بھی آ رہی ہے, آپ بات کر سکتے ہیں اگر آپ موبائل کو اسی طرح کی کرپشن کے لیے بڑا نیب ہے. اور اگر کنکریٹ ایویڈنس کے ساتھ آپ کے ساتھ کچھ ہے تو جائیں نا عدالت میں. عدالت نے تو ابھی 2 وزیر اعظم کو گھر بھیجا ہے, 2-3 وزیر اعظم کو. عدالت تو ابھی جو ہے آزاد ہے اور ہماری سپیریئر جوڈیشری جو ہے وہ آزاد ہے. تو یو کین اسٹریٹ اوے گو ٹو دا سپیریئر جوڈیشری جو ہے ان کے پاس جائیں وتھ کنکریٹ ایویڈنس. تو کوئی بات نہیں ہے کہ کوئی پر بچ نکلے. نیب کا تو یہی کام, اتنے بڑے بڑے تنخواہیں لوگ دے رہے ہیں, احتساب کمیشن بنا ہے اور ساتھ جو ہے پورے پاکستان میں نیب ہے, ایف آئی اے ہے, طرح طرح کی ایجنسیاں ہیں. تو وہ ایویڈنس کے ساتھ سپریم کورٹ جائیں, لیڈر جائیں, جو بھی سوشل ورکر جائیں کنکریٹ ایویڈنس کے ساتھ. ٹائم ضائع نہ کرے عدالتوں کا اور اس طرح قوم کو الجھن میں نہ ڈالے اور کنفیوز نہ کرے. اگر ہے تو جائیں, کس نے روکا ہے؟ اگر عدالت وزیر اعظم کو گھر بھیج سکتی ہے تو وہ تو بڑے بڑے کام کر سکتی ہے. تو ایویڈنس کے ساتھ جائیں نا عدالت میں, آپ نے کس نے روکا ہے؟ صرف الزام پر الزام, نو وے ایٹ آل. یہ قوم کا ٹائم ضائع کرتا ہے, پیسہ ضائع کرتا ہے. یہ کوئی بات نہیں ہے کہ آپ صرف شور شرابہ میں جائیں, اسٹریٹ اوے جائیں, عدالت میں جائیں, کنکریٹ ایویڈنس کے ساتھ جائیں کہ نہ عدالت کا وقت ضائع ہو اور نہ عوام کا اور نہ پیسہ فضول لگے. اب یہ کیا خیال ہے, یہ منصوبہ آپ کا پریکٹس کیا کیا ہے, کیا بتا رہا ہے؟ اس کے ساتھ ساتھ محمد یوسف عثمان یوسف صاحب کو انویٹیشن دی جا رہی ہے, اگر آپ نے ایکسیپٹ کر لیا تو آپ دائر کا حصہ بھی بن سکتے ہیں. دیکھیے یہ تو اوور آل صوبے کا سچویشن ہے, میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو تھوڑا بہت کام ہیلتھ سیکٹر میں
اور اس طرح انہوں نے ایجوکیشن نہیں کیا ہے. اب دیکھیں میں اگزامپل دیتا ہوں, آپ خود انالیسس کریں, شعور دار آدمی, عقل و فکر والا. سب سے اچھا جو بلڈنگ ہے وہ گورنمنٹ انسٹیٹیوشن کی ایجوکیشن کی. سب سے اچھا فیکلٹی جو ہے اس کا جو پروسیس آف سلیکشن ہے تھرو کمیشن بڑا کمپلیکیٹڈ ہے. سب سے اچھا فیکلٹی کوالیفائڈ گورنمنٹ کا ہے. سب سے اچھی سیلری جو ہے وہ گورنمنٹ کی ٹیچر اور پروفیسر ڈرا کر رہے ہیں. اگر نہیں ہے تو ایجوکیشن نہیں ہے. تو آپ اس کو ایویلیویٹ کرنا, اس کو سسٹمیٹائز کرنا, یہ کس کا کام ہے؟ اگر اوپر کوئی پروفیشنل بندہ ٹاپ پہ بیٹھا ہے تو وہ کام لے سکتا ہے. اگر اناڑی آپ بٹھا دیں پروفیشنل سیٹ پہ, آپ بٹھا دیں اور پروفیشنل نہیں اناڑی ہے, تو پھر پروفیشنل لوگ سے وہ اس کو کام لینے میں بھی 3-4 سال لگ جائیں. وہ تو لرننگ بائی ایکسپیرینسز کا جو وہ کرے گا تو اس طرح تو وہ ٹائم ضائع کرے گا. تو ہماری بگ بگ ٹریجڈی یہ ہے کہ ایک آدمی نے ٹانگا نہیں چلا اور اس کو ہم ڈائریکٹ منسٹر کی سیٹ پہ بٹھائیں. تو خاک وہ تو ٹرین بیوروکریٹس ہیں, ٹرین ایڈمنسٹریٹرز ہیں, انہوں نے بڑے بڑے انسٹیٹیوشن میں ٹریننگ کی ہوئی ہیں اور کوالیفائڈ ہوتے ہیں, کمپٹنٹ بھی ہوتے ہیں. ہمارے ڈی آفیسر جو ہیں, مس کے آفیسر ہوتے ہیں, ان سے کام لینا کوئی گپ کی بات تو نہیں ہے کہ آپ اس کا قبلہ درست کریں اور سب لوگوں کا درست کریں. تو اگر آپ ٹاپ پہ پروفیشنلس کو بٹھائیں تو نو ڈاؤٹ پھر ہو سکتا ہے ایچ اینڈ ایوری تھنگ. اور پوری صوبے کو آپ پھر کنسیڈر کریں کہ اب دیکھیں ہمارے جو پشاور کے 3 بڑے ہاسپٹل ہیں, ایل آر ایچ ہے, ایچ ایم سی ہے, اور یہ جو خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل ہے, تو اس پہ بہت رش ہے. کیوں رش ہے؟ وزیرستان سے لوگ آتے ہیں, سوات سے آتے ہیں, ہزارہ سے آتے ہیں. ہزارہ والے تو پھر بھی زیادہ اسلام آباد جاتے ہیں, لیکن شام تک اور سوات اور یہ فار فلانگ ایریا سے لوگ آتے ہیں. کیوں؟ مجبور ہیں, ان کو ڈور اسٹیپ پہ وہ اے کلاس ہاسپٹل نہیں ہے. لوگ جو ہے گائنی کے لیے, جو زچہ بچہ کے کیسز کے لیے ادھر آتے ہیں, تو مجبور ہیں. حکومت وقت کا یہ کام ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں ان کو ڈور اسٹیپ پہ ادھر ان کے رکھیں, ایجوکیشن رکھیں, ہیلتھ رکھیں. تو پھر کیوں ادھر اتنا رش ہوگا اور جو مسائل پیدا ہوں گے تو لوگ خوش ہوں گے. تو بیلٹ دن جو جس پارٹی کا مقدر میں جو زیادہ ہے تو بیلٹ وقت میں بھی اس کے ووٹ زیادہ پڑیں گے اور وہ رسپانس ملے گا, ایون ہینڈیڈ رسپانس ان کو ملے گا اس پارٹی کو. یہ ہمارے کے پی تو بڑے غیرت والے لوگ ہیں, ان کی تو خون پہاڑوں سے خون کے ان کے پہاڑ جو ہے خون سے رنگے ہوئے ہیں کہ انہوں نے کب سے کتنے قربانیاں دی ہیں آزادی کے لیے دی ہیں. اور کئی کی پیرز میں الیگزینڈر دی گریٹ کے زمانے سے لے کر علاقی خان اور چنگیز خان ڈائناسٹی میں انگریزوں کی بربریت کے خلاف مغل کے دور میں ہمارے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں. تو یہ مٹی تو بڑے خیز ہے سر, اگر اس سے صحیح ان کو لیڈرشپ مل جائے اور کام والے لوگ مل جائے تو وہ کبھی جو ہے نا کام نہیں ہوں گے. اور یہ لوگ جو ہے ایون ہینڈڈ رسپانس نہیں ہے اور اس کو ٹائم اینڈ اگین جو ہے اس کو ووٹ دیں گے. میرے خیال میں یہ تو سیکریٹ کا حصہ نہیں ہے, اور البتہ انفراسٹرکچر ایسا ہے کہ ہم اپنے انفراسٹرکچر کو امپروو کریں انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کے, جس طرح ہمارے کانسٹیٹیوشن میں اور ہمارے اس میں ہے ویلفیئر اسٹیٹ کا جو ذکر ہے. تو ویلفیئر اسٹیٹ میں یہی چیزیں ہیں کہ آپ عوام کو فیسیلیٹیٹ کریں, ہیلتھ ایجوکیشن میں, ٹرانسپورٹیشن کمیونیکیشن میں, جس طرح موٹر وے بنائیں فردر ہونی چاہیے, اس طرح روڈس پل جو ہے. ابھی دیکھیں جو ہمارے ادھر سردریاب کا پل ٹوٹ گیا انگریزوں کے زمانے کا بنا ہوا ہے, تو ہمارا کوئی انفیکٹ سچویشن کہ یہ چیز ہم دیکھیں کہ ایک چیز کب کا بنا ہے تو ہم سوتے رہیں, اس طرح جب وہ ٹوٹ جائے تو پھر ہمیں ہوش آ جائے کہ یہ کیا ہوا. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. دیکھیں پورا سسٹم ہمارے ساتھ موجود ہے, ہر محکمے کا جو آلہ آپ سب نے سیکھ ہوتا ہے,
ٹرین ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے، اس بیس گریڈ تک پہنچا ہوتا ہے، فیڈرل 62 گریڈ میں وہ پہنچا ہوا تو گاندھی ایکسپیرئنس تو پورے اس کے چیلنج بھی مل چکے ہیں، لیکن اوپر سے ہم ڈیموکریٹک لوگ بٹھائیں اور وہ بیچارہ اس نے یہ ایک معمولی سا آرگنائزیشن بھی چھوٹا سا چیز نہیں چلایا ہو اور وہاں پہ ادھر تک اس کو بٹھائیں تو پھر کیسے ان لوگوں سے وہ کیسے کام لے، وہ تو ٹائم ضائع کرے گا ادھر سے اور ٹائم تو کسی کا انتظار نہیں کرتا، تو اگر ہم 4-5 سال میں اسی طرح ڈیلیور کریں تو پھر لوگ اعتماد کریں گے لوگ کو شکر دیں، اور اگر ہم اس طرح ٹائم کو ضائع کریں گے جو بیسک ایشو جو ہیں اس طرح بھی کافی امن انشاءاللہ آیا ہوا ہے، کافی کوشش ہوا ہے تو کافی خون جو ہے وہ بہ گیا ہے، تو ابھی اگر ہمارے حکمران اس طرح ڈیولپمنٹ پہ توجہ دیں اور کچھ نہ کچھ ہوتا رہے تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ ہم ایک ترقی یافتہ قوم بن جائیں گے اور ہمارے جو عوام ہیں وہ سبھی سانس لیں گے اور خوش ہوں گے۔ اس انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے ذریعے ہم لوگوں کے خیالات کیسے کرتے ہیں یہی یہ جو کوشچن ہے کہ ایگری کے پی کے از ناٹ مین اونلی پشاور، دے شوڈ ڈو لائک دس ان ادر سٹیز ایز ویل ایگری، یس آف کورس، میں نے تو یہ پہلے بتایا کہ صرف جس طرح اکرم خان درانی صاحب آئے تو اس نے بنوں کے لیے کام کیا اور حیدر ہودی صاحب آئے اس نے مردان کے لیے کام کیا، ابھی خٹک صاحب جو آئے ہیں تو اگر وہ صرف نوشیر آزم فوکس کرے تو یہ تو اچھی بات نہیں، اس طرح پشاور میں جو میگا پروجیکٹ لنچ ہوا ہے تو اسی طرح ڈیولپمنٹ کی جو اور چیزیں ہیں وہ اور بھی ذریعے جو کیپٹل ہیں سٹیز ہیں تو فار فلنگ ایریاز ہیں جس طرح ڈسمن خان ہے، بنو ہے، سوات ہے، چترال ہے، ہزارہ دشام ہے، اسکردی تک بھی جگہ پہنچے ہوئے ہیں تو اسکردی کوش میں بلتستان کا پھر صوبہ ہے، چلو تو ادھر جو دشام تک ہمارا بٹبرام ہے، مانسیرا ہے، اوٹاباد ہے تو ادھر تک بھی ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے، ہمارے خوبصورت علاقہ ہیں سوات ہے، دلیات میں تو اس میں ٹورزم کے بہت زیادہ انٹرنیشنل ایکسپلوریشن کے چانسز ہیں تو اس سائڈ پہ بھی میگا پروجیکٹ ہونے چاہیے کہ سیکیورٹی بھی ہو اور ساتھ اس کے بیوٹی ہیں اس کو انٹرنیشنل ایکسپلور کیا جائے اور دا فاسٹ وے آف کمیونیکیشن اگر موجود ہو جس طرح یہ منصوبے ہیں تو لوگ بھی خوش ہوں گے، روزگار بھی بڑھے گا اور لوگوں کے ہاتھ میں قلم آئے گا، بندوق جو ہے وہ چھوٹ جائے گا اور امن ہی امن ہوگا پورے صوبے میں، پورے ملک میں ان شاء اللہ، وہ دن دور میں ان شاء اللہ جب یہ ناظرین یہی باتیں تھی اور ہم نے ریکویسٹ صاحب کی وہی ہے پرانا سوال ہے عمران خان، اچھا تو یہی وہی تھا کرپشن کے حوالے سے تو میٹرو بس، ہاں تو دیکھیں آپ نے سپریم کورٹ کو دیکھ لیا کہ اس نے ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا ہے، تو اگر آپ کے ساتھ کنکریٹ ایویڈنس ہے تو اسٹریٹ اوے کورٹ میں جائیں کہ اتنا کرپشن ہوا ہے وتھ کنکریٹ ایویڈنس، اگر آپ عدالت کا ٹائم ضائع کریں، قوم کا ضائع کریں اور قوم کو فضول باتوں میں جا رہے ہیں تو یہ تو بڑا جرم ہے، اگر آپ واقعی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو پھر ایویڈنس کے ساتھ جائیں کورٹس میں جائیں، سپیریئر جوڈیشل میں جائیں، کیس کو رجسٹر کریں وتھ کنکریٹ ایویڈنس، تو پھر عدالت کا کام ہے اس کو ڈسائڈ کریں۔ تو ناظرین یہ ہمارا ایک کوشش ہے، یہ خان اللہ والا صاحب یہ سن رہے تھے اور ہماری کوشش ہے کہ اس پلیٹ فارم کو عوام کی مدد کے لیے کیسے
استعمال میں لایا جائے. مختلف لوگوں کو کل آپ نے دیکھا یہاں پر اسی فٹ پاتھ پر صوبائی وزیر خزانہ کو یہاں ہم لائے اور ان کو بٹھایا اور انہوں نے ٹاک شو باقاعدہ ٹاک شو کیا اسی پلیٹ فارم سے. تو ہم دیگر بھی اپنے جو سیاستدان ہیں خواہ اسی پارٹی سے بھی ان کا تعلق ہو اور وہ ان کے لیے یہ پلیٹ فارم کھلا ہے. عوام کے یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ پیسوں کے ذریعے یا کسی اور چیز کے ذریعے مدد کریں, اپنی بات کے ذریعے بھی مدد کر سکتے ہیں, دے کر بھی مدد کر سکتے ہیں. لیکن میں ایک بات کہنا ضرور چاہوں گا کہ جب سے ہم نے یہ پلیٹ کسی جگہ پہ پلیٹ فارم سے ایک تحریک شروع کی ہے اور بات شروع کی ہے تو کئی مسائل یہاں عوام کے حل بھی ہوئے ہیں. جس طرح ٹاؤن میں کچھ مسائل تھے تو جب تک کسی بات کو ڈسکس نہیں کیا جاتا ظاہر ہے اس کا رد عمل جاتا ہے اور اس میں لوگ دو جانب ہوتے ہیں, ہر دو رائے ہوتی ہے بات کی. تو ہماری کوشش رہے گی انشاءاللہ آپ سے کنیکٹ رہیں گے اور جس طرح حاجی تسلیم شاہ صاحب کا ایکسپیرئنس ہے تو ان کا ایکسپیرئنس آپ سے شیئر ہوتا رہے گا. ہمارا جو چیز ہم دیکھتے ہیں اور جو ضروری سمجھیں گے. تو اس کے علاوہ انشاءاللہ اگلی جو لائیو ٹاک شو ہوگا ہمارا امپلائی سوشل سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ اس کے حوالے سے ہوگا. ایک بہت بڑا ادارہ ہے اور غیر فعال ہے, عوام اور عام دیہاڑی دار مزدور اور عام طبقہ اس سے بہت بڑا فائدہ حاصل کر سکتا ہے, لیکن اس کے بارے میں چونکہ اویئرنیس نہیں ہے. میں تین چار اضلاع سے ہوتا ہوا مختلف کارخان مختلف اداروں میں مختلف پلیٹفارمس میں مختلف اسکولوں میں میں گیا اور میں نے پتہ کیا تو مجھے پتہ چلا کہ اس آئی امپلائیز سوشل سیکورٹی ان کو اس کا علم ہی نہیں ہے کہ ایسا کوئی ادارہ ہے. تو یہ لیبر تنظیمیں لیبر منسٹری لیبر منسٹری کے انڈر یہ ادارہ آتا ہے. تو اس پر انشاءاللہ اس کے حوالے سے ہم مزید معلومات اکٹھی کریں گے اور بات کریں گے اس پر. اور ہم ساتھیوں نے ہمیں جوائن کیا انگلینڈ سے, آج رائے فتح سینئر جرنلسٹ نے صحابی نے آج اس سے پہلے ٹاکو میں انہوں نے ہمیں لندن سے جوائن کیا اور ہاشم کاکڑ نے بلوچستان سے ہمیں جوائن کیا. ہم توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ ان کو پورے ملک سے مختلف لوگ مختلف خیال لوگ اور وہ خیالات اکٹھے ہوں گے تو بہت بڑے منصوبوں کی شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں, بہت بڑے اداروں کی شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں اور مفاد عامہ کے لیے اور لوگوں کے فائدے کے لیے اس پلیٹ فارم کو بہتر انداز میں چلانے کی کوشش کریں گے. اور اسی کے ساتھ ہم اگلے لائبریری تک اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.